पॉलिटिकल प्रिजनर्स की बात की, स्टोन पेल्टर्स की बात की, उसके अलावा क्या खास है जो बाकी पार्टी और क्या खास होने चाहिए? जो जेलों में 22 साल की उम्र के बच्चे हैं, क्या आपको वो कयामत नहीं लग रही? 5 लाख नौकरियां हम दे रहे हैं, वो आपको नहीं लग रहा है? क्या बोल रहे हैं आप मुझे? नहीं, जो जेलों में लोग हैं वो कौन? कश्मीरी है, किसने भेजा उनको? जम्मू कश्मीर आप में जानते हो कि आज से 6 साल पहले वो स्टोन पेल्टन केस में गए हैं? क्या आप जानते हो कि यहाँ से पैसा वसूल किया गया? क्या आप जानते हैं हफ्ता चल रहा था जम्मू कश्मीर के अंदर? जनता दल यूनाइटेड जो है वो बीजेपी के साथ अभी सेंटर में सरकार में है, उधर है हाँ, दिल्ली दिल्ली में J&K से कोई लेना J&K देना से लेना देना। अगर जेडीयू पावर में आता है तो क्या जेडीयू अलग करेगा, जो जैसा कि बाकी सब लोग कहते हैं कि 70 सालों में ये चीजें नहीं हुई। मेरा मैनिफेस्टो है जेलों से लोगों को रिहा करना और रोजगार के वसाइल लाना। स्कूल, अस्पताल, बिजली, पोल चलता रहेगा, वो होता रहेगा, बनता रहेगा। लेकिन जहां पर बेगुनाह लोग जेलों में पड़े हुए हैं 6 बाई 4 फुट में सेलों में, उनका लाने का काम जीएम शाहीन करेगा। और जिस मुस्लिम मुत्तहिदा महज को धोखा दिया गया, जिनको चीट किया गया, उनके लोगों को आज मैं मैंडेट दे रहा हूं। कश्मीर लाइव के लाइव अपडेट्स में आप तमाम नाज़रीन का इस्तकबाल है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जीएम शाहीन साहब, जो जेडीयू के प्रेसिडेंट है जम्मू कश्मीर यूनिट के। इससे पहले हमने देखा कि बीजेपी ने जो लिस्ट सामने निकाली थी अपने कैंडिडेट्स की, तो उसकी वजह से काफ़ी खलबली मची है। जेडीयू और बीजेपी का लिंक सेंटर में हम सब बखूबी जानते हैं कि इस बार एनडीए का पार्ट जेडीयू भी बनी, और जो सेंटर में सरकार बनी है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की क़यादत में, उसमें जेडीयू भी हिस्सेदार है। लेकिन हाल ही में जेडीयू का जो मैनिफेस्टो है वो सामने आता है और उसमें एमनेस्टी फॉर स्टोन पेल्टर्स और पॉलिटिकल प्रिजनर्स को रिलीज करने की बात की जाती है। इसी हवाले से हम इनसे बात करते हैं। शाहीन साहब, बहुत शुक्रिया अपना वक्त देने के लिए। सबसे पहले, जो आपके मैनिफेस्टो में स्टोन पेल्टर्स के हवाले से बात हुई है और पॉलिटिकल प्रिजनर्स की रिहाई के हवाले से बात हुई है, लेकिन बीजेपी तो इसके बिल्कुल बरक्स बात करती है, तो इस चीज को किस तरीके से देखते हैं आप? मैंने कब बोला हम बीजेपी के सब यहाँ पर उनके साथ कोalition में? हम तो पहले से बोल रहे हैं कि बीजेपी और हमारा कोई लेन देन नहीं है। सेंटर में बीजेपी और जेडीयू एक साथ है, आप एनडीए का हिस्सा है। वो बिहार की मजबूरी है। तो पॉलिटिकल प्रिजनर्स के हवाले से आपका क्या मंशूर है, जिस तरीके से आपने ये बात की? मैं अपना मंशूर दे चुका हूँ। क्या आप स्टोन पेल्टर्स की रिहाई, 800 स्टोन पेल्टर्स के लिए आपने होम मिनिस्टर अमित शाह को भी एक लेटर लिखी है, तो कितनी जरूरी है ये सब चीजें कश्मीर? बहुत ज्यादा जरूरी। तमाम पॉलिटिकल पार्टीज, बाकी पॉलिटिकल पार्टीज भी ये बातें करती है, जिनके भी मैनिफेस्टो सामने आए, फिर चाहे वो नेशनल कॉन्फ्रेंस हो, पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी हो, अपनी पार्टी हो, तमाम लोग जो है पॉलिटिकल प्रिजनर्स की बात करते हैं। तो जेडीयू को किस तरीके से ये चीज अलग बनाती है बाकी पार्टी से? मुझे नहीं पता, वो आवाम जानती है। बट मुझे लगता है कि किसी ने स्टोन पेल्टर्स के केस को रिवोव करने की बात की हमारी पार्टी के सिवा। सेक्युलर पार्टी है, हमने तो शराबबंदी तक करवा दी बिहार के अंदर, अगर आपको पता होगा। लेकिन आपने जैसे पहले प्रोग्राम के स्टार्टिंग में कहा कि हम जम्मू कश्मीर के अंदर, मैं बताना चाहता हूं, हमें बीजेपी से दूर दूर तक कोई लेन देन नहीं। अगर लेन देन होता, क्या आपको नहीं पता है कि क्या हमने कोई गवर्नमेंट का फैसिलिटी लेके रखी है? हमने कोई सिक्योरिटी नहीं लेके रखी है, हमने कोई अकोमोडेशन इनकी नहीं लेके रखी है। तो आप कैसे कह सकते हो कि जम्मू कश्मीर में जेडीयू बीजेपी का अलाय पार्टनर है? नॉट एट ऑल। मैं अलाय पार्टनर हूं, सुनिए, उन नाराज लोगों का जो इस सिस्टम से नाराज थे। हम अलाय पार्टनर जम्मू कश्मीर में नहीं कह रहे, हम कह रहे हैं कि जनता दल यूनाइटेड जो है वो बीजेपी के साथ अभी सेंटर में सरकार में है। उधर है दिल्ली में J&K से कोई J&K से लेना देना नहीं है, लेकिन सेंटर में सरकार में है। इसीलिए ये सवाल बनता है, क्योंकि जब भी हमने देखा कोई भी पॉलिटिकल प्रिजनर की बात करता है, कोई भी पार्टी हो, नेशनल कॉन्फ्रेंस हो या जेडीयू हो, पीडीपी हो या अपनी पार्टी हो, तो होम मिनिस्टर अमित शाह उसको एक अलग तरीके से देखते हैं। तो इसीलिए मैंने आपसे ये सवाल पूछा कि सेंटर में आपके लिए, शायद आपकी पार्टी के लिए और ज्यादा आसान हो जाए कि ऑलरेडी आप एक अलायंस में हैं मौजूद उनके साथ, तो क्या ये और ज्यादा आसानी पैदा कर सकती है कि आपकी एक अलायंस ऑलरेडी मौजूद है सेंटर में? मैं क्या बताऊं आपको, मेरे से आप अच्छे जानते होंगे। मैं तो ये बोल रहा हूं कि आपने अफजल गोरू को फांसी दी, बेगुनाह आदमी को। मैं तो ये बोल रहा हूं आसिया नीलोफर का केस हुआ, एक मुसीबत चली जम्मू कश्मीर में। मैं 35 इयर्स का, 40 इयर्स मेरी पॉलिटिकल कैरियर को हो गए, ठीक है।
اور باقی میرے سے اچھا عوام جانتی ہے اور آپ جانتے ہیں. جی اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم پولیٹیکل سیناریو کی بات کریں جموں کشمیر کا، ایک لمبے وقفے کے بعد جو ہے جموں کشمیر میں الیکشن، اسمبلی الیکشن ہونے جا رہے ہیں. اس سے پہلے موسٹ پاورفل اسمبلی کہا جاتا تھا جموں کشمیر کی اسمبلی کو، اور آج ڈس امپاورڈ اسمبلی ہے، اتنے اختیارات نہیں رہیں گے چیف منسٹر کے پاس یا ایم ایل اے کے پاس بھی جتنے پہلے ہوا کرتے تھے. تو اس سیناریو کو کس طریقے سے دیکھیں؟ ہمیں نہیں پتا. آئی ڈونٹ نو اینی تھنگ. آئی ڈونٹ نو. دفعہ 370 ہٹنے کے بعد اسٹیٹ تو یو ٹی میں بدل گئی. ہاں بن گئے. یو ٹی کے پاور اسٹیٹ سے بہت کم ہوتے ہیں، تو پولیٹیکل سینیریو تو اوور آل چینج ہو گیا. تو اس پہ ایک پولیٹیکل پارٹی، آپ ایک پولیٹیکل پارٹی چلاتے ہیں، بہت بڑی نیشنل پولیٹیکل پارٹی کا حصہ ہیں، تو اس سینیریو کو کس طریقے سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے یہ سب باتیں جو ہے آج آپ آ رہے ہو میرے پاس، جب سرکار بنی آپ میری ان پریس کانفرنس سے واقف نہیں ہو جب سرکار بنی تھی، جب الائنس ہوا تھا سینٹر میں، جب میں نے دلی سے آ کر کوئی اسپیشل پریس کانفرنس دی تھی یہاں پہ، اور آپ ان سب چیزوں سے واقف نہیں ہو. آپ ان سے بھی واقف نہیں ہو. میں نے کہا تھا ان قریبی آپ کے الیکشنز ہوں گے. آپ کو یہ بھی نہیں پتا ہوگا شاید کہ میں نے کہا تھا اسٹیٹ ہوڈ بھی واپس ملے گا. تو ہم نے بھی کچھ باتیں رکھی ہے گورنمنٹ آف انڈیا کے سامنے. شاید میں نے اپنی جو پاسٹ پریس کانفرنسیں تھی ان میں سب بتایا ہے، تو دوبارہ دہرانے کا کوئی مطلب نہیں بنتا. الیکشنز تو سپریم کورٹ نے بھی کہا تھا ایڈمنسٹریشن سے کہ سپٹمبر اینڈنگ تک الیکشن جموں کشمیر میں کرانے، تو آنریبل سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا، اسے ٹالا بھی نہیں جا سکتا تھا. تو اگر کوئی پولیٹیکل پارٹی بات نہیں بھی کرتی تو سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف تو چیزیں ہو نہیں سکتی تھی. تو آگے جا کے کس طریقے سے دیکھتے ہیں؟ اگر ہم دیکھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں سرکاریں بنتی ہے، سرکار بنے گی، کسی نہ کسی پارٹی کی حکومت آئے گی، اس کے بعد اگر جے ڈی یو پاور میں آتا ہے تو کیا جے ڈی یو الگ کرے گا، جو جیسا کہ باقی سب لوگ کہتے ہیں کہ 70 سالوں میں یہ چیزیں نہیں ہوئی؟ میں منشور میں دے چکا ہوں. تو آپ کے مینیفیسٹو میں سب ہے. مینیفیسٹو میں جو چیزیں ہیں میں اسی حوالے سے بات کرتا ہوں. اس میں آپ نے جیسے پولیٹیکل پرزنرز کی بات کی، اسٹون پیلٹرز کی بات کی، اس کے علاوہ کیا خاص ہے جو باقی پارٹی سے؟ اور کیا خاص ہونے چاہیے؟ جو جیلوں میں 22 سال کی عمر کے بچے ہیں، کیا آپ کو وہ قیامت نہیں لگ رہی ہے؟ جی نہیں، وہ قیامت نہیں لگ رہی ہے. آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ 5 لاکھ نوکریاں ہم دے رہے ہیں، وہ آپ کو نہیں لگ رہا ہے؟ کیا بول رہے ہیں آپ مجھے؟ نہیں، جو جیلوں میں لوگ ہیں وہ کون ہیں؟ کشمیری ہے. کس نے بھیجا ان کو؟ آپ جانتے ہو کہ آج سے 6 سال پہلے وہ اسٹون پیلٹن کیس میں گئے ہیں. کیا آپ جانتے ہو کہ یہاں سے پیسہ وصول کیا گیا؟ کیا آپ جانتے ہیں ہفتہ چل رہا تھا جموں کشمیر کے اندر؟ آپ بار بار ایک ہی سوال مجھ سے کرو. کیا پوچھ رہے ہو آپ مجھ سے؟ کیا آپ یہ نہیں جانتے ہو؟ آج آپ کو یاد آیا جناب جی ایم شاہین بھی کوئی ہے، جے ڈی یو بھی پارٹی ہے. آج میں نے پہلی دفعہ آپ لوگوں کو یہاں دیکھا. یہاں روز ہر ایک دن پل پل کی خبر ہم لوگ دیتے ہیں. آج آپ کو پتا ہوگا کہ میں نے آج الیکشن کمیشنر آف دا انڈیا کو کہا کہ بھائی یہ لوگ جھنڈا لگا کے چل رہے ہیں جو غیر قانونی. اس پر آپ کو کچھ نظر نہیں آ رہا؟ نہیں آ رہا ہے نظر کہ لوگوں کو ڈرا رہا ہے بندوق کے ذریعے، آرمی کے ذریعے، پولیس کے ذریعے، جھنڈے کے ذریعے. کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا آپ کو؟ 35 ابھی بتائیے مجھے آسا نیلوفر نظر نہیں آ رہا؟ آپ کو یہ نہیں نظر آ رہا کہ سیر میں کیا ہوا؟ ہو واز دا مین ہو کلڈ؟ کس نے اس کو مروایا؟ کیا آپ کو پتا ہے؟ لگتا ہے کہ افضل گناہ کار تھا، ایک بے گناہ انسان کو پھانسی دی گئی. یہ آپ کو نظر نہیں آ رہا ہے؟ بالکل. کیا کوشچن ہے؟ آپ مجھے یہ بتائیے، جموں کشمیر کا جو سب سے بڑا ایشو ہے دیٹ از جو آپ کے اسپا ہے، آرمڈ اسپیشل فورس ایکٹ. کس نے یہ لایا یہاں پر؟ ہو باٹ کس نے اسپیشل ٹاسک فورس یہاں پر کھڑا کیا؟ کیوں آپ طرفداری کرتے ہو ان پولیٹیکل پارٹیز کو؟ اگر آپ جانتے نہیں ہو، 96 میں فاروق عبداللہ نے رویا، بولا میرے سے غلطی ہوئی، دوبارہ نہیں ہوگی. تو کس نے یہ غلطیاں دوبارہ کی؟ کس نے یہاں پہ بی جے پی کے ساتھ الائنس کیا جموں کشمیر میں؟ میرا چھوڑو، میں تو سینٹر کی بات نہیں کرتا ہوں، سینٹر سے مجھے کوئی لینا دینا نہیں. لیکن جموں کشمیر میں ایوان میں دعوت کس نے دی؟ میں تھا. تو لہذا آپ اس کے اوپر پہلے ورک آؤٹ کریے. اور سنیے، میرا ایک ہی مینیفیسٹو ہے، دوسرا نہیں ہے. میرا مینیفیسٹو ہے جیلوں سے لوگوں کو رہا کرنا اور روزگار کے وسائل لانا. سکول، ہسپتال، بجلی، پول چلتا رہے گا، وہ ہوتا رہے گا، بنتا رہے گا. لیکن جہاں پر بے گناہ لوگ جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں 6x4 فٹ میں، سیلوں میں، ان کا لانے کا کام جی ایم شاہین کرے گا. اور جس مسلم متحدہ محض کو دھوکہ دیا گیا، جن کو چیٹ کیا گیا،
ان کے لوگوں کو آج میں مینڈیٹ دے رہا ہوں. چلیے آپ نے اپنی بات رکھ دی. میں یہ سوال اس لیے پوچھتا ہوں کیونکہ آپ کی پارٹی کے علاوہ باقی تمام پارٹیز بھی نہ وہ چھوڑیے, مجھے ان سے لینا دینا ہے, نتھنگ ڈو ود دیز پارٹیز, نتھنگ. میں نے اپنی بات رکھی, جو میری بات ہے وہ میں نے رکھ دی. آپ کا کوئی لینا دینا نہیں ہے, نہ ہم کسی پارٹی کی طرفداری کرتے ہیں, لیکن تمام پارٹیز کی بات جو ہے ہمیں لوگوں تک پہنچانی ہے. ہمارا کام صرف نیوز کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے, وہ لوگوں تک پہنچانا ہے. جو باقی پارٹیز کہہ رہی تھی, میں صرف وہی بات آپ سے یہ پوچھنا چاہتا تھا کہ باقی پارٹی سے مختلف کیا چلو کریں گے. ٹھیک, باقی پارٹیز بس میں نے بتا دیا, میں نے بتا دیا. چلیے ٹھیک ہے, بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کے لیے.